قالكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين علي بن أبي طالب الأنصار. صلوات پڑھو. اللهم صل على محمد وآل محمد. تمام دعاؤں دی قبولیت واسطے بلند تر صلوات پڑھو. اللهم صل على محمد وآل محمد. وجل فرج آل محمد. کوئی زیادہ لمبا چوڑا پڑھنا نہیں, توجہ میرے پاس رکھو سائیں, تہاڈی مہربانی. کوئی زیادہ لمبا چوڑا خطاب کرن دا ارادہ کوئی نہیں. ملک تبخت میری کنڈ پیچھے بیٹھا ہویا ہے. اللہ ہور زیادہ عزت عطا کرے. انہاں مہربانی میرے تے کیتی, تساں وی مہربانی کرو. چا علی کی زینت ہے نام زینب. میں تے انتظار ہی نہیں کروایا جناب نو. نواب عارف تے جلدی دا جوڑ ہی کہنی. میں تے اس تو زیادہ انتظار علی گل ہی مکا چھوڑی ہے. بھائی جان نو ممبر میں ڈیندا پیا. علی کی زینت ہے نام زینب, کلام حق ہے کلام زینب. بولی یار بولی, تیرا بولنا بڑا پسند ہے محمد والمو. بھائی جان ہن میرے وڈے بھرا, مگر میں انہاں کو سبق سنا رہا. تساں ذرا مہربانی کرے سو. علی کی زینت ہے نام زینب, کلام حق ہے کلام زینب. نبی پہ صلوات پڑھنے والو, نبی سے پوچھو مقام زینب. حیدری بھائی جان ذرا میرے والے پاسے توجہ رکھنی, تہاڈی مہربانی. میرا سن دے پئے ہو, کائنات دی قیمت نہیں, کائنات دے مالکاں دی مرضی دا شعر پڑھن لگا. حسین کیوں کرنا چل کے جائے, نہ کیوں کرے احترام زینب. ہے اس کے قاتل دہائی دیتے کہ سخت ہے انتقام زینب. اللہ اکبر. ہے اس کے قاتل, مہربانی ویرن, ہے اس کے قاتل دہائی دیتے کہ سخت ہے انتقام زینب. فیاض جی میں پیا مینو ویکھ, مینو داد بھی دے. ہے اس کے قاتل دہائی دیتے کہ سخت ہے انتقام زینب, فضیلتوں کی کتاب زینب. ہائے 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 سجاد بھرا, تو میری دعا نہیں کرتا پیا. فضیلتوں کی کتاب زینب ہے فاطمہ کا جواب زینب. اگلی سطر بڑی کمال ہے. فضیلتوں کی کتاب زینب ہے فاطمہ کا جواب زینب. حسین نبیوں کا ہے چناؤ, حسین کا انتخاب زینب. ہائے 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 ہائے. جی میں پیا جی میں پیا. آخری مصرا آخری مصرا, اس تو زیادہ جلدی ہو ہی نہیں سکتی. تنویر بھرا ذرا دعاواں دی ٹوکری دے میں چمے کوں. بھرا بڑے او مالک کو سردار او, دعاواں دی ذرا چھل ہوے. آخری مصرا پہ پڑھنا. حسین نبیوں کا ہے چناؤ, حسین کا انتخاب زینب. حسین نبیوں کا ہے چناؤ, حسین کا انتخاب زینب. حسین مقتل سے کہہ رہے تھے مدد کو آنا جناب زینب. ہائے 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 ہائے. حسین مقتل سے کہہ رہے تھے مدد کو آنا جناب زینب. ہے دین حق کو بچایا میں نے, مجھے بچانا جناب زینب. اللہ اکبر اللہ اکبر. بھائی جان مینوں پانچ منٹ ہوئے نے, تسا دس منٹ آخنے تے میں آخری جملہ پڑھ کے تہنوں ممبر دے رہے. اے میں اپنی ذاکری چاہ لئیے. میں صدقے ہواں میں صدقے ہواں. مولا مولا معرفت دی ہنج قبول و منظور فرماوے. ذاکری میں اپنی چاہی بیٹھا. ایک جملہ میں مصائب نو کوزے چ بند کرنا چاہنا. میرے حصے دی ڈیوٹی ہو گئی. دین اسلام واسطے پتہ نہیں کتنی ہائے کرے سو. جلال پور پیر والے دا نظام میں نہیں جاندا, میری پہلی حاضری ہے. پتہ نہیں کتنی خیرات دے سو. دین اسلام واسطے, دین محمد واسطے کسے دا لگا کچھ نہیں, حسین دا بچیا کچھ نہیں. اتنی دیر ہی لگدی ہے, اتنی دیر ہی لگدی ہے, اتنی دیر لگدی ہے. میں صدقے ہواں میں صدقے ہواں. مولا ہے قبول کرے. مولا کسے دا محتاج نہ کرے. دین اسلام واسطے, دین محمد مصطفیٰ واسطے کسے دا لگا کچھ نہیں, حسین دا بچیا کچھ نہیں.
عزت والا بھرا بیٹھا ہوا بڑا کمال قلم ہے اندے کول بڑا کمال بخت ہے اندے کول دو سطرہ چ کائنات پوری دا مصائب میں بند کرنا چاہنا زاکری میں اپنی چائی کھڑا توجہ میرے پاسے رکھے سو تو کچھ زیادہ زیادہ سمجھا سی زیادہ گریا ہاسی ظالم نے کیا ظلم کچھ ایسی جفا سے اندے تو زیادہ جلدی میں کر ہی نہیں سکدا نواب عارف دا پوتر تے دو گھنٹے کم از کم چاہیے نے مگر عزت والے بھائی نو ممبر دیونا ظالم نے کیا ظلم کچھ ایسی جفا سے پھر دہرا رہے ہیں پتہ نہیں کتنی خیرات دے سو ظالم نے کیا ظلم کچھ ایسی جفا سے خنجر کو کیا صاف زینب کی ردا سے اللہ